इदा रंग नहीं बदलने, सीरत के रंग में खुद को रंगी है मेरे यार। हुजूर नूर सन ना, कमरा पूरा जगमगांदा सी, लेकिन अम्मा जी आयशा नू नजर ना आया। लब्बैक का या रसूल अल्लाह कहो, लब्बैक या रसूल अल्लाह कहो। एक बारी तो मूंह कहना पेगा, भाभी जान दिया, नहीं तो कवे समाने चो जांदा लब्बैक बाबा जी लब्बैक, नहीं चलना। फिर मेरे और आपके ये फड्डे नहीं बनते, बल्कि जो गलत है गलती को छोड़ें, जो सही है उसको अपनाएं। ये जिद छोड़ दें, न कर नहीं नहीं ये वक़्त नहीं नहीं का, तेरी नहीं नहीं ने तुझे छोड़ा नहीं कहीं का। लौट आ, वापस आ जा, सुबह का भूला शाम को घर आ जाए तो उसे मुवाहिद कहते हैं। और बिला तखीर मैं खिताब वास्ते दावत देंगा जनाब प्रोफैसर डॉक्टर अब्दुल रज़ाक साजिद साहब। इंशाअल्लाह इन्हां दे बयान तो बाद कुरान दाजी की जाएगी। ये अंदर एक दो बातें शुरू अंदर भी बयान कीतियां हैं कि सिर्फ पहली बात ये उमरे का टिकट होएगा, इस तो इलावा पैकेज वगैरह उस बंदे ने खुद अरेंज करना है, असी उन्होंने उमरे का एक अदर टिकट देवांगे। दूसरी बात कि अगर इस बॉक्स के अंदर दूसरी ID कार्ड की कापी निकल आए उन्होंने कैंसल कर दिया जाएगा। इस तो बाद चंद दोस्तों की मौजूदगी अंदर दोबारा कुरानदाजी करके उस दोस्त तक असी पैगाम पहुँचावांगे कि तेरा उमरे का टिकट निकलिया। इस वास्ते जिहड़ा बंदे दे 2 कापियाँ हैं वो इस उम्मीद ख़त्म कर दे कि मेरा निकलेगा, क्योंकि सब का हक बनता है। असूली बात यही एक एक पर्ची होनी चाहिए है। अल्लाह ताला तुहानू सारिਆਂ ਨੂੰ मौत तो पहलो बैतुल्ला का तवाफ नसीब फरमा दे। बिला तखीर खिताब वास्ते दावत देंगा प्रोफैसर डॉक्टर अब्दुल रज़ाक साजिद साहब। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वफ़ात पाई थी जब पैगंबर, वफ़ात पाई थी जब पैगंबर, तब थी 12 रबीउल अव्वल। सिवाय इबलीस के जहाँ में सभी तो आंसू बहा रहे थे। हाज़रीन मजलिस, अहबाब गिरामी, सामेईन व सामेआत, दुनिया सिर्फ रोले झगड़े और फड्डे का मुकाम नहीं है, बल्कि ये इस जहान में मेहनत करके अगले जहान को बनाने की जगह भी है। बड़ा अच्छा लग रहा है कि मेरे महबूब की उम्मती जहाँ कॉन्फ्रेंस सुनने आए हैं वहाँ एक ये उम्मीद भी लगाए बैठे हैं कि इंशाअल्लाह मेरा नाम निकलेगा, मैं उम्रे पे जाऊँगा। उम्रा हो या हज हो, ये मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत है। अपने महदूद वक़्त में, बल्कि उससे भी पहले इंशाअल्लाह गुफ्तगू को क्लोज़ करना चाहता हूँ, मगर एक दावत के साथ, एक फ़िक्र के साथ। दोस्त अहबाब हमसे हमेशा ये उम्मीद करते हैं कि उन मौज़ूआत को निभाया जाए कि जिनके साथ मुआशरे के मसाइल हल हों। कभी जज्बात के साथ, कभी तहर्रुक के साथ, कभी किसी अंदाज में, कभी कैसे। कुछ मसले ऐसे भी हैं कि जो हमें होते हुए भी दिखते नहीं, या हम उन्हें देखना नहीं चाहते या महसूस नहीं करना चाहते। आज की गुफ्तगू 2 हिस्सों में तकसीम है। पहली चीज़, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर साल के 12 महीनों के 365 दिन हर इंसान के लिए खैर कमाने के लिए भी बनाए हैं, शर बनाने के लिए भी। मर्ज़ी बंदे की अपनी है कि वो क्या कमाता है। आपने रसूल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अय्याम के बारे में बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू सुनी, और यही हक है कि मैंने रूए ज़मीन पे किसी कलमा पढ़ने वाले को आज तलक हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आमद पे परेशान नहीं देखा। ये अलग बात है कि हमारे दोस्त अहबाब मिंबर व महराब पे कुछ महीने बांटे हुए हैं। मुहर्रम और सफ़र, रबीउल अव्वल, ये 3 महीने माशाल्लाह जज्बात के होते हैं, गरमाए जाते हैं, और फिर 3 महीने छुट्टी की जाती है। आपने देखा होगा कि रबीउल सानी में जुमादा अल ऊला और जुमादा सानिया के अंदर कोई इतनी हलचल नहीं होती,
پھر بڑے بھرپور 3 مہینے لگائے جاتے ہیں رجب کے اندر 22 کے کنڈے، اور پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی معراج کے گفتگو نبھائے جاتے ہیں۔ شعبان کا مہینہ آتا ہے شب رات بڑی گرم جوشی کے ساتھ، پھر رمضان آتا ہے ماشاءاللہ 1 تاریخ کو مسجد بھرپور ہوتی ہے، تراویح میں حاضری ہوتی ہے۔ یہ سلسلہ رکتے رکتے پھر چلتے چلتے 27ویں رات کو آ کر کے پھر ایک دفعہ اپنی پوری بھرپور حاضری دیتا ہے۔ شوال کی 1 کو عید الفطر پڑھ کے جنہوں نے عمرے حج پہ جانا ہوتا ہے وہ تھوڑی بہت محنت کرتے ہیں، باقی ریلیکس ہوتے ہیں۔ ذی القعدہ بھی ریلیکس چلتا ہے۔ ذی الحجہ کے اندر آ کر کے 10 تاریخ کو ہم نے عید قربان کے حوالے سے مسلمانوں میں گرم جوشی دیکھی ہے۔ کچھ موضوعات ہیں جو نبھائے جاتے ہیں۔ یوں 3 مہینے کام، 3 مہینے چھٹی، 3 مہینے کام، 3 مہینے آرام، یہ ہمارا اسلام ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہر دن ہر رات کا ہر پل ہی میرے پیغمبر کی سیرت کے مطابق ہو تو زندگی مزیدار ہو جاتی ہے۔ آج کی دعوت یہ ہے کہ آپ نے اپنی زندگی جتنی گزار لی مبارک ہو، کل کا دن بھی اگر آپ نے نہیں اپنی مرضی میں گزارنا ہے تو چلیں یہ بھی چھٹی کر لیں، مگر 13 ربیع الاول سے ایک دن یا ایک رات اپنی زندگی میں کبھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دے کر کے دیکھیں اور ان کی معیت میں ان کے ساتھ گزار کے دیکھیں۔ اگر زندگی مزہ نہ دے، زندگی مزہ نہ دے، دل میں ایمان ہو، یقین ہو، محبت ہو، پیار ہو، اور پھر مزہ نہ آئے تو جیڑا اعلان کالو کلفی والا کردا نا جی کہ کلفی مزہ نہ دوے تے بومیوں باہر تے پیسے واپس، اسی مان جانے ہیں۔ مگر جو اعلان رب کا قرآن کرے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، ایمان کا متلاشی ہو، پیغمبر کی سیرت اور اسوہ ہو، قدوہ ہو، اور پھر اسے حسن نہ ملے، جمال نہ ملے، کمال نہ ملے، لذت نہ ملے، ہو ہی نہیں سکتا۔ چھوٹے چھوٹے کام جو ہم چھوڑ چکے، آج ان حوالوں سے اشارہ مقصود ہے۔ ابھی انشاءاللہ آپ نے جا کر کے سونا ہے، جتنا بھی ٹائم ملے۔ 2 طرح کے سونے والے ہوں گے جنہوں نے الارم لگایا ہوگا، ایک وہ ہوں گے جو نہیں سوتے، نماز پڑھ کے سوئیں گے، ایک وہ ہیں چلے 10 منٹ اکھ کوڑی کر لئیے، ساری رات مولویاں رگڑے ہیں، انتظار میں ہوں گے اور انتظار میں بیٹھے بیٹھے سو جائیں گے، نماز گزر جائے گی۔ تیسرے وہ لوگ کہ جنہیں پرواہ کوئی نہیں، بس جیسے کچھ لوگوں نے محرم کے 10 دن منا کے سمجھا کہ سال کے باقی جو ہے وہ دن الحمدللہ چھٹی، 355 دن باقی چھٹی، موج مستی ہے، جو کرو کچھ نہیں ہوگا۔ ربیع الاول میں کچھ احباب نے یہ 12 منا لیا اور انہوں نے کہا کہ 365 میں سے 12 نکال دو، باقی دن موج مستی ہے، جو مرضی کرو، اللہ بخش دے گا۔ پیغمبر کی سیرت وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا کے تحت آپ کو اور مجھے پورا سال 12 مہینے ہر دن ہر رات ہر پل وہ لذت، وہ شیرینی، وہ مٹھاس، وہ محبت، وہ عزت، وہ آبرو، وہ مقام، وہ مرتبہ دیتی ہے کہ جو اللہ اپنا سایہ بھی عطا کریں، کوثر کا جام بھی دیں، محبوب کی معیت بھی دیں، اور اپنی جنتوں سے بھی ہمکنار کریں اور جہنم سے بھی بچائیں۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز۔ آغاز کرتے ہیں، آنکھ لگنے لگے تو کیا کرنا ہے؟ سارے ماشاءاللہ کلمہ گو بیٹھے ہیں، آج میں وہابیوں کا ذکر نہیں کر رہا، کلمہ گو سنیں۔ دائیں کروٹ لینی ہے، یہ ہاتھ اپنے کانوں کے نیچے گال پہ رکھنا ہے، اور کچھ نہیں پڑھ سکتے، نہیں سورہ ملک پڑھی جا رہی، نہیں آخری صورتیں پڑھی جا رہی۔ تو جس صاحب لولاک سے پیار کرتے ہو اور انہیں لولاک ایک ٹائٹل دیتے ہو، انہی نے تو یہ دیا ہے کہ سونے سے پہلے کیا پڑھنا ہے، میں نے سننا نہیں ہے۔ ایک بھائی کو تکلیف دوں گا، رات کا اتنا پہر گزر چکا ہے، کیمرے گھمانے بھی مشکل ہیں۔ جن بھائیوں کو اس وقت یہ دعا پڑھنی آتی ہے وہ ہاتھ کھڑا کریں، انشاءاللہ اگر میرا عمرے کا ٹکٹ نکل آیا تو میں اس بھائی کو دے دوں گا۔
ویسے میں نے کارڈ نہیں ڈالا جی. پیچھے دیکھیے کتنے لوگ اور کتنے احباب ہیں ماشاءاللہ جنہوں نے ہاتھ اٹھایا ہے. باقیوں نے موج مستی کی ہے, لگیاں نے موجاں تو لائی رکھی سونے. بھائی میرے پیغمبر کے یہ جملے یاد کر لیجئے, سوتے سوئے رہ گئے, موت آ گئی, واپس نہ لوٹے دنیا میں, تو انشاءاللہ جس ہستی نے یہ جملے سکھائے تھے, اللہم بسمک اموت و احیا, اللہ تیرا نام لے کے تیرا بندہ, تیرا نام لے کے کہہ کون رہے ہیں؟ محبوب خود اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں اللہم بسمک اموت و احیا, اللہ مجھے موت بھی آنی ہے, میں نے مرنا بھی ہے, موت کے منہ میں بھی جانا ہے, میں نے زندہ بھی ہونا ہے, تو زندہ کر دے تو رحم فرمانا, اور اگر اس کو اپنے پاس پکا پکا بلا لے تو تب بھی یہ رحم کی متقاضی ہے. اللہم بسمک اموت و احیا. پتہ ہے کیا ہے؟ شک بھی نکل گئے, جن بھی نکل گئے, آسانی بھی ہو گئی, سبق بھی یاد ہو گیا, اور بندہ پکا مومن اور موحد بھی ہو گیا کہ نبی کو موت آتی ہے, اور موت کا عقیدہ یہ گستاخی نہیں ہے بلکہ زبان نبوت کا نکلا ہوا پکا عقیدہ ہے. سارے مسلکوں کی کتابوں میں سونے کی دعا یہی لکھی ہے. کیا خیال ہے؟ لیکن ہم پڑھتے ہی نہیں, ہم مطالعہ ہی نہیں کرتے, ہم نے کبھی دیکھا ہی نہیں. ہم سنی ہیں, سنے سنائے, چلے کبھی دیکھ لیں, کبھی پڑھ لیں, کبھی مطالعہ کر لیں, گھر میں کتب احادیث موجود ہیں. تو آج کے بعد کیا پڑھنا ہے سونے سے پہلے؟ اللہم بسمک. یار میں آپ لوگوں سے سبحان اللہ نہیں مانگ رہا, یہ جملے تو بول سکتے ہیں نبی کی زبان کے, مدینے میں نکلے ہوئے, مکہ میں نکلے ہوئے, بڑے پاکیزہ جملے. عمرہ کرنے چلے ہو, کیا کرو گے وہاں؟ تلبیہ پڑھو گے نا؟ نہیں, شرم آئے گی. عمرہ کی ٹکٹ نکل بھی آئی. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تو انو اس وقت تک مرن نہ دے جب تک اپنے گھر دی زیارت نہ کرا لو. ٹھلی کہی جے. اس کے لیے تو کچھ مشکل نہیں ہے. مجھے بھائی کہہ رہے تھے کہ آپ نے کارڈ, میں نے کہا جی میں دوسروں کو ترجیح دیتا ہوں, کوئی نہیں انشاءاللہ وہ ذات ہے کوئی اور سبب بنا دے گی. کتنی امیدیں لے کے بندہ آیا ہوتا ہے. عمرہ میرے پیغمبر کی سیرت ہے, حج سیرت ہے, احرام سیرت ہے, وہاں پہ خوشبو لگانا اور بعد میں چھوڑ دینا سیرت ہے. تو اس قدم قدم پہ میں اس طرف بھی آتا ہوں. لیکن سونے سے پہلے اگر آپ رب کو یاد کر کے اللہ کی توحید کا عقیدہ, اللہم, میں جس شہر سے تعلق رکھتا ہوں تو 1.25 لاکھ ظاہری 1.25 لاکھ باطنی پیر ہیں, میں ان کی بیعت ہوں, میں نے ان کے پاس رہ کر کے پڑھا ہے, اور ان کے قبس میں ان کے جو عبادت گاہوں کی جگہ تھی, جو چلوں کی جگہ تھی, قدم قدم کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جو نظروں سے اوجھل ہو جہاں زندگی کے پل نہ گزرے ہوں. لیکن میں سونے سے پہلے میرے کسی بھی اس پیر استاذ نے مجھے یہ سبق نہیں پڑھایا کہ لے پیراں دا نام تے ڈوبی ہوئی تر جائیں گی, لے پیراں دا نام تے ستی ہوئی اٹھ پائیں گی. نہیں, اللہم, میں نے ان پیروں کو, ان ہستیوں کو, ان بزرگوں کو, ان مرشدوں کو, ان وڈیروں کو, ان اولیاء اللہ کو, اتقیاء اللہ کو, اصفیاء اللہ کو اگر سوتے ہوئے سنت کے مطابق دائیں کروٹ لیتے دیکھا تو ساتھ یہ بولتے بھی دیکھا, تو جملے بھی مصطفیٰ کے, کلام بھی مصطفیٰ کا, اور عظمت بھی مصطفیٰ کی, سیرت بھی مصطفیٰ کی. تے سر جے ایتھے ہتھیلی تے سروں جم پوے تے اگ پوے تے چس نہیں, پھر گھر تیرا ہوئے, عقیدہ میرا ہوئے, تے لڑائی کادی ہے؟ تواڈے گھر پروٹھے پکے ہون دیسی گھیو دے, میرے گھر بھی پکے ہون دیسی گھیو دے, تسی کہو جی پراٹھے نے, تسی میرے کول تشریف لے آؤ, میں دال پکائی ہو تے کہو نہیں جی ٹھڈ پیڑ پیندی ہے, میں تواڈے کول آواں تے تسی بھی مسر پکائے ہون. تے گھر تے اکو جے ہے باجی, دوویں کلمہ گو ہاں, انہاں دا نبی ایک ہے, سانج ایک ہے, سون دا طریقہ ایک ہے, ادا ایک ہے. یہ تو نہیں نا کہ حضور سجے پاسے سوندے سی تے بھابی بھی سجے پاسے سوندے نے, اسی ہن کھبے پاسے لیٹیا کرنا. یہ ضد چھوڑ دیں, نہ کر نہیں نہیں, یہ وقت نہیں نہیں کا, تیری نہیں نہیں نے تجھے چھوڑا نہیں کہیں کا. لوٹ آ, واپس آ جا, صبح کا بھولا شام کو گھر آ جائے تو اسے موحد کہتے ہیں, اور تیرا گھر اللہ کا گھر ہے, اس گھر کی طرف لوٹ آ. عمرہ یہیں لوٹائے گا اور پڑھے گا اللہم بسمک اموت و احیا. کچی نیند ستی سان تے کسے نے اٹھایا سی, جناب بھی سو گئے, آپ بھی سو گئے, نال مولوی صاحب نے اٹھ نماز پڑھ. ہن اینوں گالاں نہیں کڈنیاں بلکہ اگے کی کہنا ہے, الحمدللہ. کیا کہنا ہے؟ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور.
पैगंबर के नाम पे पूरा गांव बाजार में ले आना आसान है, मगर मेरे मुस्तफ़ा की सुन्नत और तरीकत और शरीयत के मुताबिक सोए हुए को अगर कोई उठाए, उठते हुए पहले पढ़ना। मैनू नहीं पता तुसी पिंड च की पढ़ते से हो, साडे हल पहले पहले हुंदा सी पुत्त उठिया कलमा पढ़। वो मैं मर के काफर होया सा भी हुण उठां ते कलमा पढ़ा। मेरे हुजूर ने जिन्हां दा मैं कलमा पढ़िया उन्होंने तो मैनू ये सिखाया है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर। उठे हैं, वाशरूम जाने लगे हैं कि वाशरूम कुंडी लगी है, प्रेशर उसे भी है, जोर मुझे भी है, गालियां दूं, केड़ा है अंदर, निकला मामा बाहर। थोड़ा सब्र, थोड़ा हौसला, थोड़ी इस्तिकामत। ये कोई बैठने की जगह नहीं, ये कोई खाने पीने की जगह नहीं। दुनिया की सबसे बदतरीन जगह है जहाँ मैंने सिगरेट के कश लगाने वाले को देखा है कि नंगा होके लेटरीन के पार्ट पे बैठ करके सुबह सुबह नाश्ते का आगाज कर रहा है। अब बदलिए, अगर पैगंबर की सुन्नत को मानते हो तो चेंज लाइए। ताया जी 7 शरीफ के मलंग और खास किस्म की सिगरेट बना करके कश खींचने वाले, एक दिन गया तो कहने लगे जिवें भाभी कोई लंघदा होवे ना ते अली पाक दा नाम बड़ा औखा जिहा हो के बाज बेली लैंदे। अली पाक दा नाम बड़ा ईजी जिहा है, लेकिन बहुत पूरे भार नाल औखा हो के ना पता नहीं कित्थों का आवाज कढ़नी है, तो फिर अली पाक दा नाम लेना। तो ताया जी ने भी एवें लिया ना, और मैं आख्या परे होवो, बो आउण डई है। कहते मेरे चो बो आउण डई है। मैं क्या नहीं, तुहाडे मूँह चों आउण डई है, तो पाकां दा नाम लैण डे जे, तो सिगटां चरस वाले सूटे चाढ़न डे जे। एक काम करो, या पाकां दा नाम लवो या सिगटां छड्डो। ये नहीं छड्डणियां तो फिर उन्हां दा नाम छड्ड दो। कहंदा भें के मारी हो। मैंने कहा जी नहीं, दिले दर्द से ये जुमले निकले हैं। दो रंगी छोड़ दे, यक रंग हो जा, सरासर मोम हो जा, या संग हो जा। वाशरूम गया है सिगरेट के बगैर, हुक्के के बगैर, तंबाकू नोशी के बगैर, इन चीजों के बगैर तेरा गुजारा नहीं। तूने दाखिल होने से पहले क्या पढ़ना था पता नहीं, जेब टो लई है, सिगरेट दी डब्बी है कि नहीं, माचिस है कि नहीं। तो ये भी पता करना यहाँ क्या पढ़ना है। सर जी उस वेले अपनी टेंशन पई हुंदी है, बंदे नूं जोर पिया हुंदा, तुसीं मौलवी उत्थे दुआवां सिखाउंदे हो, उत्थे पता लगदा किहड़ा पैर अंदर रखना किहड़ा बाहर रखना। जिहड़ा टुर गया अल्लाह दी सुपुर्द, नहीं ते दो पासों पानी होवे तिलक के बंदा हो गया, हुण इत्थे दुआवां लभे। जी जी मजाक नहीं है, ये दीन है, ये मेरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत है। यहाँ तो अपने बिस्तर से, ख्वाबगाह से और अपने बेडरूम से, अपने बेड से, वो मखमली बिस्तर से उठ करके भी अगर वाशरूम जा रहा है तो क्या पढ़ना है, बिस्मिल्लाह। और उसके बाद क्या कहना है, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबुस वल खबाइस। अल्लाह मेरे पूरे समाने दे विचों कोई खबीस ते कोई खबीसनी, कोई खबीस ते कोई, वाशरूम च मेरे तू पहले वड़ी होवे उन्होंने बाहर कढ़, तो जे बाहर ना निकले तो अल्लाह उहदियां अखां बंद कर दे, ओला पा दे, मैनू वेखे ना, जरा वेख वेख के आवीं कोई वेखे ना। पढ़ दुआ फिर, पढ़ते हैं नहीं। किसी भी पिंड च किसी भी घर टुर जे उस्ताद जी चीनी दम कर दिया जे, की होया, वो फिर दस दिन आ होया। अज असी दसन डे कि हुजूर ने बहुत पहले दसिया सी कि वाशरूम खबीस चीज़ों की जगह है, जिन जिन्नात की जगह है, उतों पहले जिन कड्डो तो फिर अंदर वड़ो। ये पिछले उस तो पिछले मौजू च गल नहीं सी हुई, बाबा जी करूं जिन कड्डो। हमारे पहले क्या होता था, वाशरूम बाहर होता था, जिन्नात भी बाहर। फिर ऐसा ऐसा हमारी हवेली के मेन गेट के पास वाशरूम आने लगे। उन्होंने भी वेख्या भी अपना तो घर ही है, हुण इत्थे बाहर आउंदा ही नहीं, झाड़े बहन ना, वो फसलां रहियां ना वो तरीका रहा, एक घर च वड़ के बह रहिंदे ने। वो भी ऐसा ऐसा वाड़ा है, वेख्या बिस्मिल्लाह पढ़ी कोई नहीं। याद रखिए अगर घर में दाखिल होने लगे हो बिस्मिल्लाह पढ़ी तो लॉक लगा देते हैं अल्लाह, अगर नहीं पढ़ी तो जिन्नात भी साथ आ जाते हैं। मेन गेट में वाशरूम है, वहाँ जाते रहे आते रहे। फिर हमने ऐसा ऐसा कहा यार उत्थे तक जान लगे, मीह पानी च भी मसला बनता, वैसे भी बच्चे डरते हैं, इनू बरामदे च ले आओ। फिर हमने घर के आगे, कमरू के आगे जो बरामदा बनाया था उसके एक कार्नर में वाशरूम ले आए। फिर बहू आ गई, वो कहन लगी तुहाडी माँ वेंदी है, तुहाडे भरा वेंदे, तुहाडियां भैणां वेंदियां, सारे वेंदे, मेरे कोलों नहीं इत्थे जा हुंदा, मैनू अलग सैपरेट वाशरूम दवो। एक कमरे दे अंदर आ गया तो पूरा कमरा लंघ के एंड ते जाके आया। उतों दी लंघ के साईं होनी गए, वेख्या बैड वेला पिया है, उन्होंने भी दुआ नहीं पढ़ी, नाल सौ गए, कोई साइड ते सौ गया, जगह कोई नहीं, 15-20 आए सी, कोई उत्ते सौ गया। फिर रात को फोन करदा, मौलवी साहब मेरे सीने ते भार बहुत पैण दिया।
हुक्म। मैं गया सा, उन्होंने कहा जी साया है तेरी बेगम दे, तू जिन कढ़ा। ओ भाई बाहर से ना निकलवा, नहीं तो और नए डलेंगे। ये सुन्नत के मुताबिक निकाल, पढ़ बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबुथि वल खबाइस। घर में दाखिल होते हुए तू बिस्मिल्लाह पढ़े, घर में जिन जिन्नात आ जाएं। मैं नहीं मानता। क्यों? मेरे मुस्तफ़ा ने कहा अगर यकीन है तो घर में जिन निकालने हैं तो बिस्मिल्लाह पढ़नी शुरू कर दो। उस्ताद जी जेड़े नवे ने वो तो नहीं आउणगे, जेड़े पहले बड़े ने उन्होंने किदां कढ़ना? ਉਹਦੇ ਲਈ फिर मुर्शिद ਨੂੰ सद लिया जाए, वो आउणगे इंशाअल्लाह। जिन बाहर ते मुर्शिद अंदर। बाद दे विच मैनूं ना कहा जी तुसीं समाणे 'च मशवरा दे के गए सी। सर जी बड़ा सादा दीन है, आसान दीन है, अमल करने की ज़रूरत है। आमिल पता है शहर में ढूंढे तो मैं अगले दिन लिस्ट बना रहा था, तकरीबन 2000 अमल लभ्या मैनू। 2000 फैसलाबाद मोटा मोटा जड़ा सी। कोई डूंगा होवे तो मैनू नहीं पता। वो भाई नबी का हर उम्मती आमिल होता है, वो अमल करने वाला होता है, वो आमिल होता है। जाइए वाशरूम में क्या पढ़ना है? बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा। वैसे कहिंदे ते हो गए उमरे दा टिकट लैण आए सां, सानू वाशरूम लै टुरिया भाजी, उत्थे आराम बन्नना पैना, जाना पैना है उत्थे भी। अच्छा जी बह के की पढ़ना है? बड़ी अजकल वीडियो वायरल आई है, एक बांदर ने ऐनक लाइया ने तो वाशरूम के अंदर बह के मोबाइल पढ़न दिया। बाहर दूजी वो अपना टिल लाउन डी है, वे बाहर निकल, वो अपनिया मौजा च नहीं। जितना मर्जी टाइम है, पहले लोग अखबार लेके सीट पे बैठते थे, अब मोबाइल लेकर के बैठो, जो है मसरूफियत में वक्त गुजारो। और नहीं, मेरे पैगंबर ने उस जगह को जरूरत की, हाजत की, कज़ाए हाजत की जगह करार दिया। जो ही बाहर निकले मेरे और आपके महबूब ने दायां कदम बाहर रखा और क्या पढ़ा? जिन्नू आ लफज नहीं ना आउंदे ओनू फिर इस दुनिया ते आउण दा मकसद की सी मैनू समझ नहीं आउंदा। एक दफ़ा उच्ची आवाज़ आनी चाहिए, जिन्हों जिन्हों आउंदा ताकि नाल वाले भी गौर नाल पढ़ लैण। बाहर निकल के की पढ़ना है? एक बारी फिर समाने आले हो, हुण तुहाडे ते हुज्जत कायम हो गई है कि वाशरूम तो बाहर आण लग्या की सी तेनू बुआ खड़काउण डिया सी, मैं अंदर शौक ना बैठा सा। नहीं, की कहना है? गुफरानक, अल्लाह जो वक़्त तेरा था, दी हुई जिंदगी तेरी थी, उसमें तेरे जिक्र को करना था, याद दहानी करनी थी, तेरी बंदगी में जिंदगी गुजरनी थी। जाती मजबूरियों में अंदर बैठा हूं, अल्लाह ये मेरा वक़्त मुझे मुआफ कर देना, इसकी पकड़ ना करना। कौन कह रहे हैं? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वुजू करना है, क्या पढ़ना है? मैं तुहाडे पिंडां चों एक पिंड च ना वुजू करन लई बैठा, ते नाल एक काका बैठा, ते नाल एक बाबा बैठा। बाबियां नूं माजरत नाल मेरे बुजुर्गो वड्डे हो, लेकिन तुसी बहुते वड्डे हो गए जे, की करिए हुण? सानू थोड़ी थोड़ी कहिंदियां भी शर्म आउंदी है। यार मिठे बाबे बनो, हसण वाले बनो, कौड़े ना बनो। समाणे दा हर बाबा ही कौड़ा वेख्या मैं। माड़ी माड़ी गल ते लड़ाइयां झगड़े फड्डे। आ कल नहीं एक बाबे ने माशाअल्लाह 2 बच्चों की धौण ला छड्डी, आखिर नमाज नहीं पढ़दा। पढ़ी जे खबर? लो बाबियो इस काम च सीधे हो जाओ, अपने गल गलावे ना पाओ, जितनी बात है उतनी कहिए, दावत दीजिए, तरबियत कीजिए। जिस पैगंबर ने मारने का कहा है उसने मार देने का नहीं बोला कि गर्दन ही उतार दो। गलत है गौसिया कॉलोनी में, मामू कांजन में जो कुछ हुआ नहीं दुरुस्त हुआ। दीन दीन है, शरीयत शरीयत है, उतनी लीजिए, उसमें इजाफे मत कीजिए। बिस्मिल्लाह पढ़िए, वुजू कीजिए। वो उस बच्चे को बाबा कह रहा है, उससे टूटी ज्यादा खुल गई थोड़ी सी, हो बद्या बिया। और वो भाई अल्लाह के बंदे, आप बुजुर्ग हैं, उसका बाप पता नहीं कितना अच्छा है। उस बच्चे ने आकर के मोहब्बत के साथ, नवा नवा बंदा ड्राइविंग सीट पे बैठा हुआ है ना, तो उन्होंने लगता है कि मैं हुण सारी गड्डी चला लेना, ये वुजू करने आया है, ये कल का इमाम बनने वाला है, ये कल का लीडर बनने वाला है, इसको इज्जत दो, आबरू दो, इसको हला शेरी दो, होशियारी दो। कोई कमी बेशी होगी प्यार मोहब्बत से समझाइए और बिस्मिल्लाह पढ़िए, वुजू कीजिए। वुजू करके उठिए, उठ के क्या कहना है? अल्लाह तुहाडे लई ना मस्जिद नबवी दे सारे बूहे खोल दे, बैतुल्ला दे सारे बूहे खोले। वुजू करके जेड़ा तौहीद ते मबनी गवाही देंदा ना, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह लसूड़ी शाह कुछ नहीं कर सकता। सादा मानत है ही। अबू जाल ने क्यों नहीं सी पढ़िया? वो कहता सी जी मैं पढ़िया फिर लात भी गया, मनात भी गया, उज्जा भी गया, हुबल भी गया, बचना कुछ नहीं, इसलिए उसने नहीं पढ़ा। हमने पढ़ लिया, हमने कहा जाता कुछ नहीं, ये भी है वो भी है, इधर भी उधर भी, मशरक शुमाल जनूब जिसको मर्जी बुला लो कर लो, लेकिन कलमे को कुछ होता ही नहीं। नहीं,
اشہدو اللہ الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدن عبدہ و رسولہ، محمد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ اس کے لیے جنت کے 8 در کھول دیتے ہیں۔ سر جی وضو کر کے یہ صرف وہابیاں لی نہیں، دیوبندیاں لی نہیں، شیعہ لی نہیں، بریلویاں لی نہیں، جنہیں بھی وضو کیتا تے اللہ دی توحید تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی رسالت دی گواہی دیتی، جنت تے منتظر ہے، اللہ تے کھول لیٹ تے تہاڈی میری ہے۔ لہٰذا جنہ لڑ لڑ کے مرے ہیں نا، ہن کتے پیار نال حضور دی سنت نو ایک دن تے ایک رات دے کے ویکھو، اگے ٹرو، مسجد گھر چوں نکلے جے کچھ پڑھ کے نکلے جے، گھر والوں نو اللہ دی الوداع تے سپرد کر کے نکلو تے گھر والے بھی کہن کچھ، وہ بھی کہندے نے مگروں لتھا ٹر گیا بڈھا، جان چھٹی ہے، جوان جڑا نا جی سر تے چڑھ کے بیٹھا سی۔ جانے والے نے تو جو کہنا ہے، جو جا رہا ہے اسے کیا کہنا ہے؟ ہن ماشاءاللہ پتہ لگے گا، ہاتھ اور کٹ جانے نے۔ اسی روزانہ اینو ٹفن دیتا ہی، یہ کھانا بنیا ہی، یہ لنچ دے کول، یہ بیگ چیک کیتا ہی، استودع اللہ دینک و امانتک و خواتیم اعمالک، تیرے دین کو، تیری جان کو، تیرے مال کو، آخری عمل کو اللہ کے حوالے کرتی ہوں یا کرتا ہوں۔ بیٹا جاؤ خیر سے جاؤ، شوہر جی جاؤ خیر سے جاؤ، ابو جی جائیے خیر سے جائیے، آپ کا دین نہ بدلے اور جان میں بظاہر کوئی ایسا نقصان نہ ہو کہ جو تکلیف دے۔ استودع اللہ دینک و امانتک و خواتیم اعمالک، اور تیرا آخری عمل بھی کلمہ ہو، اشہد اللہ الہ الا اللہ، توحید پہ تجھے موت آ جائے، ادھر روح پرواز کرے، ادھر جنت کے دروازے کھل جائیں۔ حضرات مسجد میں گئے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پل کیا وہ اس پل کو محسوس کیجئے، دایاں قدم اندر ہے اور دعا پڑھ رہے ہیں، اللہم اللہم مفتح لی ابواب رحمتک۔ نماز شروع کرنے لگے، تعلق اللہ سے جوڑا، سگنل پورے اٹھائے، اللہ اکبر کیا، ہینڈز اپ ہوئے، ہاتھ باندھے، ثنا پڑھی تو تعلق اللہ کا، توحید کا، فاتحہ پڑھی تو توحید کا بیان، اللہ سے تعلق، رکوع کیا، جھکے تو تعلق توحید کا اللہ کے ساتھ، اٹھے تو سمع اللہ لمن حمیدہ، تعلق اللہ کے ساتھ، اور لوگوں سجدے پہلے میں گئے، اٹھے درمیان میں بیٹھے، پھر اگلا سجدہ کیا، تشہد کیا، سلام پھیرا، سلام پھیرنے تلک ایک ایک ادا میں ذکر اللہ کا، ذکر توحید کا، زکوٰۃ دی تو ذکر توحید کا، لوگوں روزہ رکھا تو ذکر توحید کا، عمرہ کیا تو ذکر توحید کا۔ عمرے پہ میں نے دوسرے حوالے سے تھوڑی سی بات کر کے مائک آپ احباب کے حوالے کرنا ہے۔ عمرے میں جنہ کھادا پیتا نا لوکاں دا، جے او مالی حق ہے تو واپس لٹا کے عمرہ کریا جائے، نہیں تے جنی ٹکٹ نکلے نا ادن آلیاں تو ٹکٹ دے پیسے پھڑ کے تے ادھار لا لیا جائے۔ بھیناں دا حق کھا کے، ماواں دا حق کھا کے، پراواں دے حق مار کے، حقوق العباد تے ڈاکے مار کے عمرے نو ٹر گئے نے۔ حج بھی کیتی جاندے ہو تے لہو بھی پیتی جاندے ہو، دلاں دے پھٹ تے سیندے نہیں، ٹوپیاں سیتی جاندے ہو۔ مینوں اج 50 بندیاں نے پوچھا جی آ رنگ کتوں لیا جے؟ میں کہا جی میں چٹا لے کے گیا سا مدینے، اتھے اداں دا ہو گیا ہے۔ ادھا رنگ نہیں بدلنے، سیرت کے رنگ میں خود کو رنگیے میرے یار، صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ، توحید کا رنگ، رب کا رنگ، قرآن کا رنگ، محبوب کا رنگ، یہ پاکیزگی کے رنگ، یہ عمدگی کے رنگ۔ اگر بات رنگوں کی ہوتی تو میرے خیال میں ہر رنگ دی پگڑی بن کے نہ تو تورا وکھرا ایک دن چی لٹکائے ہونے سی۔ بات ان رنگوں کی نہیں ہے، توحید کے رنگ، نبی کی سنگت کے رنگ اور سیرت کے رنگ۔ کبھی ان کو دیکھے تو دیکھیے، مسجد کے اندر، مسجد کے باہر عمرے کے لیے نکلے ہو، جناب احرام باندھنے لگے ہو، سارا یونیفارم اتارا ہے، احرام اس دفعہ پاٹی تو بن کے جایا جے، وسیع ہو گئی ہے ماشاءاللہ، تے اتھے جا کے کیا جے، لبیک بابا جی لبیک۔ اتھو بابے نے بھی کہنا، میں بھی جنی دفعہ عمرے تے آج تے گیا، میں اتھو لبیک اللہم لبیک کہہ کے گیا۔ او کملیا ٹھیک ہے تسی سانو مان لیندے ہو، لیکن اسی بھی ولی ادو ہی بڑے ہیں جدو اللہ دیاں منیاں تو رسول دیاں منیاں، بھاٹی سے بھی نکلے گا تو کیا کہے گا؟ چلیں اس دفعہ احرام باندھیے، سائی وال سے باندھ لیجئے۔ بابا جی گنج شکر ہیں، اتھو کیا جے لبیک بابا جی لبیک۔ وہ میں تو ایک اماں کو کہہ بیٹھا تھا پیچھے منہ کر کے، وہ لبیک اللہم لبیک کہہ رہی تھی، ماں جی کی کرن ڈے ہو؟ لبیک کا یا رسول اللہ کا وہ میرے والگا بھی مولوی تو انہوں کیتے ہی لبے گا جیڑا آپ ہی کہی جان ڈیا لبیک یا رسول اللہ کا وہ پچھو اماں ساڑی نہیں سی آگی، کہندی پوت میں ہالے ایڈی کملی نہیں ہوئی، حالے میری عقل کام کر دیا۔ وہ میرے بچے پڑھتے پڑھتے سی گئے، وہ جیڑا ہے نا وہ ترنے چ پڑھی دا ہے، عمرے تے جائیے تو پھر کی پڑھی دا؟ لبیک اللہم، وہ بول پو لبیک اللہم
शर्म जे किसे तू लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक इन्नल हम्द वन नेमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। ये तराने गाते जाइए, कितना ही खूबसूरत इनाम है जिसका निकले वो दूसरों के लिए दुआ करे कि अल्लाह इन्हां सारियां दा ही लक सीधा हो जाए। इंग्लिश च लक, पंजाबी दा लक इक्को ही माना है, माना दों दा इक्को ही है। अल्लाह सीधी कर दे। पेश पढ़ के जदों पढ़ोगे तो फिर जदों लक निकले तो लक टुर पवे तो लोको दी वेखिया जे तो फिर वो कहंदा जावे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। एक बारी तो मूँह कहना पेगा भाभी जान दिया, नहीं तो कवे समाने चो जाता लब्बैक बाबा जी लब्बैक। नहीं चलना। हर बुजुर्ग को, हर हस्ती को, हर आलिम को, हर खतीब को, हर दाई को, हर मुबल्लिग को उसके लिए ज़रूरी है इन असबाब को समझे कि घर मेरा है, अकीदा अहलुल हदीस का कहाँ आ जाता है, अजान मेरी है, अकीदा उनका, इबादत अल्लाह के लिए कर रहा हूँ, लेकिन अकीदा वही तौहीद का। तो भाई हम यही कहते हैं हमारी और आपकी कोई दुश्मनी नहीं, ये गैरों ने हवाई उड़ाई है। आप सारा साल जंग का माहौल बनाए रखते हैं, हम यार को समझाते हैं कि नहीं ऐसी बात नहीं, रब एक है, रसूल एक है, कलमा एक है, काबा एक है और कुरान एक है, किताब एक है, हदीस बयान करने वाला वो ज़ुबान एक है। तो फिर मेरे और आपके ये फड्डे नहीं बनते, बल्कि जो गलत है गलती को छोड़ें, जो सही है उसको अपनाएं। एक दिन एक रात रसूल सल्लम के साथ सोने से लेके जागने तलक, जागने से लेके फिर सोने तलक, जनाजे के अंदर मिलते हुए, सलाम लेते हुए, आखिरी बात और या सलाम की टाइम है 3 भी जी 5 मिनट की बात और है, मैंने ये करनी नहीं थी लेकिन कह रहा हूँ। एक दिल कहता है छोड़ दूं, फिर कहता हूँ नहीं होनी चाहिए। अब्बा जी से ना एक दफ़ा मैंने सलाम लिया और हाथ पकड़ के ना थोड़ा सा हिलाया, उनका कंधा दुखता था, कहते पुत वेख ला यार, सलाम लैके दुख दईए तो गल चंगी नहीं। अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूँ, मेरे शऊर में भी ये बात नहीं थी और कहीं जहन में भी ख्याल नहीं था कि मैंने वालिद को तकलीफ़ देनी है, लेकिन उनके कंधे में तकलीफ़ थी। उनका जब हाथ हिला तो मुझे भी महसूस हुआ बाद में, जब उन्होंने कहा, मैं क्या अब्बा जी मैं तो एक रात च अगर प्रोग्राम करा 300 बंदा सलाम लवे तो भाभी तो बिलखसूस देंदे भी झटका ने, तो फौजियां वाला सलाम 3 दफ़ा झटके दे के तो बाद च कहिंदे होर सुनाओ की हाल है, तो नाले पूरी तरह घुट के दसदे ने भी असीं जिहड़ा ना जी, कहंदे पुत फिर जिन्ना उस्तादां कोल पढ़िया सी वो काम ठीक नहीं सी, इदां पोला जा करके नाले नजराना हाँ जी नाले चिपाओ। सर जी सलाम का माना अगर सेफ्टी, अगर तहफ़्फ़ुज़ है तो कम अज़ कम जो बुज़ुर्ग लोग हैं उनसे सलाम लेते हुए अपनी जवानियाँ न दिखाया करें। और ये वाली चीज़ें, और सलाम लेते हुए माशाअल्लाह बेटा एक दिन मेरे साथ था, दोवां जेबां ते हथ रखे तो कहंदा बाबा जी ख्याल रखियो। मैं क्या पुत 26 साल हो गए अज तक ख्याल रखने वाले ने ख्याल रखा? कहंदा नहीं अज मैं ख्याल रखांगा। मेरी दोनों जेबां ते हथ रख के मगर टुरिया आउंदा जेड़ा सलाम लैंदा ओ यार बाद च ले लवीं। ते एंड ते मैं पुछया सुना, कहंदा जी मेरा अपना ही मोबाइल निकल गया। इदां दे सलाम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, अगे जांदा ते जुत्ती नाल नहीं हुंदी, कोल नहीं हुंदी, लब लब थक जांदा। फिर गुजरां वाले तो मैनूं कहंदा भाजी अज आंदे होए अपना माल नाल लै जा जे, ते फैसलाबाद खोलिया जे। मैं आण के खोलिया तो चिट लिखी सी नमाज का इरादा किया सी तुहाडे आण के अफीसर कलोनी मसीत तो शुरू करांगा। नवां सूट लिया, नवें बूट लए, माशाअल्लाह लैदर दे लए, नाल पालिश लई, पालिश करके तुहाडे कोल आया, नमाज शुरू की, वापस आया बूट कोई नहीं सी, हुण अपणियां पालिश भी लई जाया जे, दे दिया जे फैसलाबादी। हज भी कीती जांदे हो ते लहू भी पीती जांदे हो, दिलां दे फट तसींदे नहीं, टोपियां सीती जांदे हो, ओ खा खा माल यतीमां दा भज भज उमरियां ते जांदे हो। कुछ सानू भी दसो लाला जी आ की कीती जांदे हो? चलो जी करो शुरू। बिस्मिल्लाह अकूलु कौली हाज़ा। जना अल्लाह ने मना किया था फिरके बनाने से, असी 73 बना लेना। अल्लाह ने सूद खाण तो मना किया सी, की ख्याल है? अल्लाह ने हमसाए दे घर झाती मारन तो मना किया, उत्थे ते असीं बकायदा सुराख रखे हुंदे ना। केड़ी गल दसां भी अल्लाह ने रोकी सी लेकिन असी कीती है। अल्लाह ने ना 2 तरह का इरादा है। एक अल्लाह का जो इरादा है वो ये है कि अल्लाह नहीं चाहते कि कोई गलत काम हो, लेकिन बंदे को आज़ादी दी है, उसको अच्छा बुरा समझा दी है। इन्ना हदैना उस्सबील इम्मा शाकिरुन व इम्मा कफूरा। उसके बाद भी अगर कोई फिर जुर्म करता है तो उसकी जिम्मेदारी उस पर है, उस पर हुज्जत का इतमाम हो चुका है। ये मत कहे ए जी मुकद्दरां च लिखिया सी तो मैं कीता, किस्मत च लिखिया सी तो मैं फिरका बनाया, नहीं।
ਆ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਸਾਈਕਲਾਂ ਤੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲਾਂ ਤੇ ਫੈਕਟਰੀਆਂ ਵਾਲ ਕਿਉਂ ਭੱਜੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ? ਜੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਰਿਜ਼ਕ ਲਿਖਿਆ ਘਰ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਨਹੀਂ ਜੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਦਿਹਾੜੀ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਉੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਤਕਦੀਰ ਬੜੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਸਮਝੋ ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ है जी। بعض لوگ نماز تہجد کو اندھیرے میں ہی پڑھنے کے قائل ہیں، حدیث کی روشنی میں رہنمائی فرما دیں۔ نیرے دا مطلب ہے لائٹ بند کیتی ہوئے تو جنانی ویکھے نا، تو جے جنانی پڑھے تو انہوں بندہ نہ ویکھے۔ حضور علیہ السلام تہجد پڑھن ڈے نے، اما جی عائشہ نو حضور نور سن نا، کمرہ پورا جگمگاندا سی، لیکن اما جی عائشہ نو نظر نہ آیا، تو کہندی ہے نا میں سجے کھبے نا ٹون ٹون لگ پئی، تو ذہن چ گل آئی پی حضور کسی اور بی بی دے گھر ٹر گئے نے مینوں سوا کے، تے اچانک میرا ہاتھ لگا تے آپ دے دونوں قدم تے ایڑیاں گڑیاں سی، تے پھر میں لفظ کیا ہے سبحان اللہ انا فی شان وہو فی شان۔ میں کی سوچن ڈیاں تے حضور کی کرن ڈے نے؟ سر جی وہ تہجد پڑھن ڈے سی، نیرا سی، تے اگر نیرا ہے تو نیرے چ پڑھ لو، روشنی ہے تو روشنی چ پڑھ لو، یہ کوئی ایسی گل نہیں۔ لیکن جڑے لوگ زیادہ نیرے نو پسند کرتے ہیں، خشوع اور خضوع ہی بہتر ہے۔ اگر کوئی خدشہ ہوئے، کوئی چیز موزی کو نقصان دے، تو ہلکی پھلکی لائٹ ہونی چاہیے، یہ نماز خراب نہیں ہوندی۔ واللہ تعالیٰ عالم۔ بھائی جس کا نام بولیا جائے گا وہ مجلس کے اندر ہونا بھی ضروری ہے۔ یہ نہیں کہ تسی کہو بھی ٹھہر جو فون کر لیں تو ستے اٹھا کے لیا جہاں اتنے موجود ہویا وہ جڑا نا اوپر خواتین کال تے لے لین دو کسی نو، پھر پہلے خواتین آواز ہی نہیں جا رہی اوپر۔ کون رابطے لو جی بھاجی ایک نکال لیا۔ پہلے جی خواتین دی قرآن دادی ہوئے گی انشاءاللہ۔ لو جی ساحر انیس، والد کا نام انیس احمد، ایڈریس نشاط آباد، گلی نمبر 10، محلہ غازی آباد، نمبر 2، فیصل آباد۔ موجود ہے تھوڑی نے ادھر موجودگی چاہیے، اوپر ہے موجود ہے جی۔ ساحر انیس، والد کا نام انیس احمد۔ چلو جی ماشاءاللہ، آ جاؤ جی تسی سٹیج تے۔ اٹھاؤ جی۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی۔ بھائی نانک بنیامین ولد عبد الحمید، ماشاءاللہ جی، بنیامین ولد عبد الحمید موجود ہے جی۔ دونوں ساتھی آ جاؤ سٹیج پہ، ایک دوست مانے تو اور ایک نشاط آباد تو۔ اچھا کھانے کا انتظام ہے، دوست احباب اتنے تشریف رکھو کیونکہ کلین وشائے نے اتنے کھانا آ رہا، سارے احباب ایسے تشریف رکھو۔ جی دعا کرا دو، دعا کرا دو۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔
یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک ملء السماوات وملء الارض وملء ما بینہما وملء ما شئت کما یحب ربنا ویرضى قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث الہ العالمین تیرے بندوں نے مل بیٹھ کر کے آج اس مجلس کو سجایا ہے، بزم کو حسن بخشا ہے، حاضری بخشی ہے، الہ العالمین حاضریوں کو قبول فرما۔ اللہ تیرے محبوب کی سیرت کو، اسوہ کو، قدوہ کو بیان کیا گیا ہے، اللہ صحیح معنوں میں ہمیں پکا ٹھکا مسلمان بنا اور محبوب علیہ الصلوۃ کی سنن کو، طریقت کو، شریعت کو اور ان کی سیرت طیبہ پہ عمل کرنے والا ایک اپنا بندہ بنا۔ میرے مالک، جن دوست احباب نے آج کی اس مجلس کو سجایا ہے، دام در میں سخن قول فعل عمل شرکت، ان کے گھروں میں جان مال میں عزت آبرو میں برکتیں دے۔ الہ العالمین سارے اس آس کو لے کے آئے تھے کہ تیرے گھر کا سفر ملے۔ اللہ تیرے اپنے فیصلے، ہمارے پاس وسائل بڑے محدود ہیں، ان کو مد نظر رکھ کر کے ہم نے یہ اعلان کیا۔ اللہ تیرے پاس دلوں کے راز بھی ہیں، دل بھی ہیں، ان کی دھڑکنیں بھی ہیں، آس اور امید بھی ہے۔ اللہ جن کا کوئی نہیں ان کا تو ہے۔ اللہ ان سب کو اس دنیا میں جانے سے پہلے اپنا گھر دکھا، اللہ محبوب کا مدینہ دکھا۔ اللہ جس نبی کی سیرت کے تذکرے کرتے ہیں، ان کے لیل و نہار جہاں گزرے، جہاں قدم لگے، اللہ جہاں دوستیاں دشمنیاں ہوئیں، جہاں جنگیں ہوئیں، غزوات ہوئے، اللہ وہ جگہیں دکھا۔ اللہ آنکھیں بے تاب ہیں، اللہ دل بہت اداس ہے، اللہ جنہوں نے دیکھا ہے وہ بار بار تڑپتے ہیں، اور جو دیکھا ہے ترستے اور تڑپنے کے اس ماحول کو الہ العالمین ہمارے لیے عملی بنا دے۔ اللہ ہر ماں بہن بیٹی اولاد، اللہ جو بھی جس کو دیا ہے، اللہ اتنا رزق دے کہ تیری جناب سے، تیری عطا سے اللہ تیری رحمتوں اور تیرے قدم تیری ہی رحمت کے ساتھ یہ سفر کریں اور تجھے دیکھیں، تجھے ملیں، تیری نشانیاں دیکھیں۔ اللہ وہ طواف، وہ زیارتیں، وہ سب کچھ، وہاں کی نماز، وہاں کا ثواب، اللہ یہ ایک مومن کے دل کی امید ہوتی ہے۔ اللہ ہماری یہ امیدیں پوری فرما، اللہ ہماری یہ امیدیں پوری فرما۔ اللہ اس دنیا میں رہتے ہوئے اپنے گھروں کے اندر اللہ جتنی جنگیں ہیں، جتنے جھگڑے ہیں، جتنی لڑائیاں ہیں، جتنے رولے فساد اور پھڈے ہیں، حسد اور غیبت ہے، اللہ جو جرم کی کہانیاں، جو گھر گھر کی کہانی ہیں، اللہ ہمارے سینے صاف کر دے، اللہ ہماری نگاہیں صاف کر دے، اللہ ایک دوسرے کے بارے میں اللہ ہماری رائے اچھی کر دے۔ الہ العالمین تیرے محبوب پیغمبر کی باتیں کی ہیں، سنائی ہیں، اللہ ان پہ عمل پیرا کر دے۔ اللہ ایک بار پھر جن احباب نے آج کی اس مجلس کو سجایا ہے، اللہ ان کی محنتوں کو، نوجوانوں کی کاوشوں کو، بزرگوں کی سرپرستیوں کو، اللہ دم در میں سخن قول فعل عمل شرکت، کسی طرح کا بھی شرکت ہے، اللہ قبول فرما لے، اللہ قبول فرما لے۔ اللہ پچھلی رات کے اس پہر کے اندر اللہ آسمان اول پہ تو اپنے بندوں کی نگرانی کر رہا ہے کہ کون ہاتھ اٹھائے ہوئے مجھ سے مانگتے ہیں۔ اللہ ہم مانگ رہے ہیں، اللہ ہم مانگ رہے ہیں، جس دل میں جو جائز تمنا ہے پوری فرما دے۔ اللہ جو بے اولاد ہے اولاد کا میوہ دے دے، اللہ جو تکلیف میں اس کی تکلیف رفع فرما دے، اللہ جو پریشانی میں ہے پریشانیوں کو دور کر دے۔ اللہ میرے وطن کی حفاظت فرما، عالم اسلام کی حفاظت فرما، اللہ حرمین الشریفین کی اندرونی بیرونی دشمنوں سے حفاظت فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔